नाजरीन, जिस घर में बीवी रोती है उस घर में 3 अज़ाब ज़रूर आते हैं। आज का बयान उस शौहर के लिए है जिसकी बीवी अपने घर के अंदर तन्हाई में बैठकर रोती है। वो रो रो कर अल्लाह के अज़ाब को दावत देती है। बीवी के रोने की वजह से जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से 3 अज़ाब आते हैं तो फिर क्या होता है, और 3 अज़ाब उसे मिटा कर राख कर देते हैं। जिस घर में बीवी रोती है उस घर से सुकून और बरकत खुद दूर कर लेती है। उस घर में ना रहमत के फरिश्ते उतरते हैं और ना ही रिज़्क बांटने वाले फरिश्ते अपना कदम रखते हैं। वो घर जुल्म की जगह बन जाता है। उस घर में ना मोहब्बत का नूर होता है और ना ही खुशहाली की रोशनी। शौहर की बेबसी और नाइंसाफ़ी ना सिर्फ उनके रोने की सदा आसमानों तक जहां पहुंचती है और फिर आसमान से अज़ाब की शक्ल में जवाब आता है। याद रखें, बीवी की आंख से आंसू अल्लाह के सामने वो गवाही देता है जो किसी दलील के मोहताज नहीं। अगर आपके घर में भी कभी कभार बीवी रोती है तो ये बयान आपके लिए लाजमी है। आप इस बयान को पूरा सुने ताकि आपको पता चले कि बीवी के रोने पर घर के अंदर कौन कौन से अज़ाब आते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, शौहर की ज़िम्मेदारी सिर्फ काम लेना नहीं बल्कि उनको सुकून और उसकी रूह को खुशी देना भी है। अगर यह ज़िम्मेदारी पूरी ना हो तो रिश्ता हमेशा रूठ जाता है। जिस घर में बीवी रोती है उस घर में 3 अज़ाब कौन कौन से आते हैं, वो 3 अज़ाब कौन कौन सी मुसीबतें लाते हैं। जब वो 3 अज़ाब घर में दाखिल होते हैं उनकी निशानी क्या होती है। इंसान को कैसे पता चलता है कि मेरी बीवी की रोने की वजह से मेरे घर में अल्लाह की तरफ से 3 अज़ाब दाखिल हो गए हैं। मेरे भाइयों, मैं हाथ जोड़कर अर्ज़ करता हूँ कि वो 3 अज़ाब ज़रूर सुनकर जाइए। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बीवी के रोने की वजह से वो 3 अज़ाब आपके घर के अंदर दाखिल हो जाएं, आपको पता भी ना हो। फिर भी ये बताता चलूँ कि ऐसा घर जहाँ बीवी के आंसू बेबसी की दास्तान सुनते हों वो घर अल्लाह की अज़ाब का मरकज़ बन जाता है। बीवी की आंख से गिरने वाला हर आंसू आसमान में गवाही देता है कि उसके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। और याद रखें, जब मज़लूम की अर्श को हिला देती है फिर अल्लाह की पकड़ से कोई नहीं बच सकता। वो शौहर जो अपनी बीवी के जज्बात को रौंद कर आगे बढ़ता है दरअसल वो अपने नसीब को खुद बर्बाद कर रहा होता है। उसकी बेहिसी उसके बच्चों की किस्मत पर पड़ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो। इसका मतलब है कि जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन नहीं, वो चाहे लाख नमाजें पढ़ ले, अल्लाह और उसके रसूल के सामने बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। याद रखें, बीवी के दिल की खुशी पूरे घर की बरकत का ज़रिया बनती है। जहाँ बीवी मुस्कुराती है वहाँ फरिश्ते रहमत के साया लेकर आते हैं और रिज़्क में इजाफा होता है और घर जन्नत का नमूना बन जाता है। लेकिन जहाँ बीवी का दिल टूटा हुआ हो वहाँ दुनिया की हर चीज़ में बेबरकती आ जाती है। अब मैं आपको बताता चलूँ आखिर वो 3 अज़ाब कौन से हैं जो बीवी के रोने की वजह से आसमान से बरस और इंसान का घर तबाह और बर्बाद कर देते हैं। और 3 अज़ाब बताने से पहले मैं आपको एक रुला देने वाली कहानी सुनाता हूँ। ये कहानी सुनने के बाद आपको पता चलेगा कि वो 3 अज़ाब कौन कौन से हैं और जब 3 अज़ाब नाजिल होते हैं तो कौन कौन सी बीमारियाँ और कौन कौन सी मुसीबतें जन्म लेती हैं, फिर कितने वक्त में घर तबाह और बर्बाद हो जाता है। वो कहानी कुछ यूँ है कि एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तबलीग के सिलसिले में एक लंबे सफ़र पर जा रहे थे। रास्ते में आपको गुज़र में एक कब्रिस्तान हुआ जिसके करीब 2 खूबसूरत घर थे जो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन उनके बीच एक दीवार हायल थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब दूर से उन घरों को देखा तो हैरान रह गए। एक घर के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का नूर बरस रहा था और वो ऐसा था कि उसकी रोशनी दिलों को सुकून देने वाली और रूह को ताजगी बख्शने वाली थी। मगर दूसरे घर के ऊपर अल्लाह ताला का अज़ाब बरस रहा था। वो अज़ाब इतना खौफनाक था कि उसके घर की फ़िज़ा पर गहरी तारीकी अंधेरा छाया हुआ था, मतलब उसके घर अल्लाह ताला की लानत बरस रही थी। ये मंजर देखकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रुक गए
اور گہری سوچ میں پڑ گئے کہ آخر ان دونوں گھروں میں ایسا کیا فرق ہے، یہ کون سا راز ہے کہ ایک گھر میں اللہ کی رحمت ہے اور دوسرا گھر اللہ کے عذاب کا گڑھا بن گیا ہے۔ حضرت عیسیٰ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے اور برگزیدہ نبی تھے۔ فوراً اپنے رب کے حضور دعا کے لیے جھک گئے۔ انہوں نے عظمت سے کہا، یا اللہ، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ مجھے ان دونوں گھروں کی حقیقت بتا دیں تاکہ میں سمجھ سکوں کہ یہ راز کیا ہے۔ ایک گھر کے اوپر سے تیرا نور برس رہا ہے اور دوسرے گھر کے اوپر سے تیری لعنت، یہ فرق کیوں ہے؟ کون سے اعمال یا حالات ان دونوں گھروں کی یہ حالت بنا رہے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ان دونوں گھروں کی اصلیت جاننے کی طلب کی تاکہ وہ سمجھ سکے کہ انسانی اعمال اور زندگی کا طرز اللہ کی رحمت یا عذاب کے ذریعے کیسے ظاہر ہوتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ سب کچھ جاننے کی ایک طلب تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کے بعد اللہ کی طرف سے وحی آئی۔ آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام اترے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے عیسیٰ علیہ السلام، اللہ فرماتا ہے اگر تم ان گھروں کے اوپر برسی ہوئی رحمت اور عذاب کا راز جاننا چاہتے ہو تو ان کے گھروں کے اندر جا کر ان کے رہنے والوں سے خود معلوم کر لو، وہ تمہیں اپنے اعمال اور زندگی کے حالات خود ہی بتا دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان گھروں کی طرف روانہ ہوئے۔ چند قدم آگے بڑھے ہی تھے کہ راستے میں ایک شخص کی نظر آیا جو زمین پر بیٹھا ہوا اونچی آواز میں رو رہا تھا۔ اس کے چہرے پر گہری گھبراہٹ اور بے بسی کے آثار نمایاں تھے۔ وہاں بیٹھ کر اللہ سے موت کی دعا کر رہا تھا۔ وہ بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا تھا، اے اللہ، میں اس دنیا سے تنگ آ چکا ہوں، اپنی زندگی سے عاجز ہو گیا ہوں، میری زندگی اجیرن بن چکی ہے۔ جب سے میں نے شادی کی ہے تب سے لے کر آج تک کبھی خوشی کا ایک لمحہ نہیں دیکھا۔ میری زندگی مسلسل عذاب بن چکی ہے اور میں اب مزید جینے کی قیمت نہیں رکھتا۔ اے میرے رب، مجھے موت دے دے تاکہ میں اس اذیت سے نجات پا سکوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ سن کر رک گئے۔ اس شخص کی حالت پر گہری نظر ڈالی۔ آپ کے دل میں اس کی حالت پر رحم آیا۔ یہ سوچ پیدا ہوئی کہ یہ شخص کس قدر بے چین اور بے بس ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ اپنی زندگی ختم کرنے کی دعا مانگ رہا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا اور اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قریب جا کر نرمی سے بولے، اے خدا کے بندے، تم اتنے بیزار کیوں ہو؟ تم کیوں رو رہے ہو؟ تو ایک مسافر چلتے چلتے یہاں آ پہنچا۔ کیا تم بھی میری طرح کے مسافر ہو؟ سب سے پہلے تو اپنے رونے کی وجہ بیان کرو، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے تمہاری پریشانی کو دور کرنے کا وسیلہ بنایا ہو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر اس شخص نے اپنا سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں لبریز تھیں۔ اس نے حیرانی سے عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ کون ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صورت سے وقف نہیں تھا۔ اس دکھی شخص نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، بھائی، تمہاری آواز میں مجھے بھی سکون ملا ہے۔ میں نے دنیا کے ہر کونے میں سکون ڈھونڈنے کی کوشش کی، دنیا کی ہر نعمت کو آزمایا، لیکن کہیں بھی مجھے چین و سکون اور راحت نہیں ملی جو سکون تمہارے ان کچھ جملوں نے مجھے دیا ہے۔ حضرت عیسیٰ السلام نے نرمی سے فرمایا، میں اللہ کا بندہ ہوں اور میرا فرض ہے کہ میں اللہ کے بندوں کے دکھڑے سنوں اور ان کی مدد کروں۔ برائے مہربانی مجھے بتاؤ کہ تمہاری پریشانی کیا ہے، شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہارے مسئلے کا حل دکھا دے۔ وہ شخص آنکھوں میں آنسو لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا، اے اللہ کے بندے، شادی سے پہلے میں بھی آپ کی طرح ایک خوشحال انسان تھا۔ میرے پاس سب کچھ تھا، مال، دولت، جائیداد، نوکر اور بے شمار دوست جو میرے ہر اشارے پر حاضر رہتے تھے۔ جہاں جاتا تھا لوگ میرے آگے پیچھے گھومتے، میری تعریف کرتے، میری ایک آواز پر جی سر کہتے۔ میری زندگی سکون اور خوشحالی کا نمونہ تھی، لیکن جو اللہ کو منظور ہوتا ہے۔ پھر میری زندگی میں ایک موڑ آیا جب میں نے ایک عورت سے شادی کی۔ شادی کے بعد میں اسے اپنے گھر لے آیا، چاہت سے میں اس عورت کو اپنے گھر لے آیا۔ تب سے میری زندگی بدل گئی۔ جس دن سے اس نے میرے گھر میں قدم رکھا اس دن سے میرے زوال کا آغاز ہو گیا۔ اس دن سے میری خوشیاں، میرا سکون، سب کچھ ختم ہونے لگا۔ جب میں غریب ہوا تو وہ دوست جو کبھی میری ایک آواز پر ہزاروں بار جی سر بولتے تھے، وہ سب مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ آج میری حالت یہ ہے کہ میں 2 دن کا بھوکا ہوں اور کھانے کو بھی کچھ بھی نہیں ہے، اور میری اس تباہی کا سبب صرف اور صرف میری بیوی بنی ہے۔ اس عورت نے میری زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے۔
میرا مال، میری عزت، میرا سکون سب کچھ چھن گیا ہے۔ میں اب اپنی زندگی سے تنگ آ چکا ہوں، اس مصیبت سے نجات چاہتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس شخص سے نرمی سے بولا، اے خدا کے بندے بتاؤ تو صحیح تمہارا گھر کہاں ہے؟ اس شخص نے تھکے ہوئے لہجے میں اشارہ کرتے ہوئے کہا، جی وہ سامنے جو گھر نظر آ رہے ہیں وہ میرا ہی گھر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب اس طرف نظر کی تو آپ حیران رہ گئے کہ یہ وہی گھر تھا جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت برس رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دل میں مزید یکسوئی پیدا ہوئی۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے پھر سے دعا کی، اے میرے رب، اس گھر پر لعنت کیوں برس رہی ہے؟ اس کے رہنے والوں نے ایسا کیا کیا ہے جو یہ تیرے غضب کا شکار ہوئے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی اور فرمایا کہ اے انسان، اگر تم اس راز کو جاننا چاہتے ہو تو جا کر اس شخصی عورت سے پوچھ لو، وہ تمہیں سچائی کے ساتھ بتا دے گی اور تمہیں ان کی حالت کا اصل سبب معلوم ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص کی طرف رخ کیا اور فرمایا، اے بندے جلدی کرو اور مجھے اپنی بیوی کے پاس لے چلو، میں اس سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں اور تمہاری پریشانی کو حل کرنے کا راستہ نکالنا چاہتا ہوں۔ وہ شخص جو پہلے ہی اپنی زندگی کی مصیبتوں سے بے حال تھا، فوراً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر لے جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر لے آیا اور اس کے پاس لے گیا، بولا، یہ میری بیوی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب اس عورت کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے، وہ بے اختیار رو رہی تھی، اس کے چہرے پر غم اور بے بسی کے گہرے آثار نمایاں تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نرمی سے اس عورت سے فرمایا، اے عورت، کیا تم اپنے رونے کی وجہ بیان کر سکتی ہو؟ کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ تمہارے دل کا بوجھ کیا ہے؟ شاید تمہارے الفاظ تمہارے دکھ کو ہلکا کر دیں اور میں تمہارے مسئلے کا حل ڈھونڈ سکوں۔ یہ سن کر وہ عورت شدت سے رونے لگی اور تھکے ہوئے لہجے میں کہا، حضرت دکھی اور بے سہارا عورت ہوں، میں نے اپنی زندگی کے ہر لمحے میں صرف دکھ اور تکلیفیں دیکھی ہیں۔ میری زندگی ایک ایسی آزمائش بن چکی ہے کہ اب تو میرے اندر بولنے کی بھی سکت باقی نہیں رہی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نرمی سے فرمایا، اے عورت، اپنے دل کا حال کھل کر بیان کرو، میں شاید آپ کی اس مسئلے کا حل بن سکوں۔ مجھے بتاؤ کہ تمہیں کن چیزوں نے اس قدر پریشان کر رکھا ہے؟ اور اس عورت نے اپنے درد بھری کہانی سناتے ہوئے آنسوں کے ساتھ کہا، حضرت، میں ایک غریب باپ کی غریب بیٹی ہوں۔ میرے باپ ایک محنتی اور ایماندار انسان تھے، لیکن غریبی نے ہماری زندگی کو ہمیشہ کے لیے سمٹ کر رکھا۔ میری شادی ایک بہت امیر شخص کے ساتھ طے ہوئی۔ میرے والد نے سوچا کہ یہ رشتہ میری زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا۔ شادی کے بعد یہ مجھے لے آیا اور میں دلہن بن کر نئی امیدوں کے ساتھ اس کے کمرے میں بیٹھی تھی، اس کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ لیکن حضرت جیسے ہی یہاں کمرے میں داخل ہوئے اور جب حق کے زوجیت ادا کرنے کا وقت آیا تو اس نے میری طرف نظروں سے دیکھ کر کہا، مجھے 2 نمبر عورت لگتی ہو، میں نے کیا کر دیا تم سے شادی کر کے؟ تو میں نے زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے حضرت، میں اپنے اللہ کو گواہ بنا کر کہتی ہوں، میں ایسی ہرگز نہیں تھی۔ میں تو اپنے باپ کی عزت کی لاج رکھنے والی بیٹی تھی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ گھر میرے لیے جنت بننے کے بجائے میری زندگی کو اجیرن بنا دے گا۔ میری زندگی تو شادی کے پہلے دن ہی سے اجیرن ہو گئی۔ میرا شوہر نہ مجھے عزت دیتا ہے، نہ سکون، نہ مجھے روز کوستا ہے، ہر بات پر ڈانٹتا ہے، میرے والد کی غریبی کے تانے دیتا ہے، کہتا ہے تو ٹکے کی غریب عورت ہے، وہ میں امیر ہوں اب اور غریب بھلا کیا چھوڑ سکتا ہے؟ حضرت یہ شخص مجھ سے بار بار کہتا ہے کہ جلد ہی میں تجھے چھوڑ دوں گا۔ حضرت میری زندگی میں ایک لمحہ بھی سکون کا نہیں ہے، تو بس اپنے نصیب کو کوستی ہوں اور سوچتی ہوں کہ میں نے کس جرم کی سزا پائی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت کی روح چھلنی کرنے والی داستان سننے کے بعد اس کے شوہر کی طرف رخ کیا اور گہری سانس اور درد بھرے لہجے میں فرمایا، اے خدا کے بندے، تو نے اپنے گھر کو خود ہی جہنم کا گڑھا بنا دیا ہے، تو نے اپنے لیے اپنی بیوی کی مقدر کو خود تباہ کیا ہے۔ تیری انہی کاموں کی وجہ سے تجھ پر اور تیرے گھر پر اللہ کی لعنت برسنے لگی ہے۔ اللہ کا غضب نازل ہوا ہے جس نے تیرے مال، دولت اور سکون
को छीन कर रख दिया। क्या तुम नहीं जानते कि जिस घर में औरत रोती हो वहाँ 3 अजाब ज़रूर आते हैं? वो अजाब ये हैं। उस शख्स ने बेबसी के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा, हज़रत बराए मेहरबानी जल्दी से बताएं वो 3 अजाब कौन कौन से हैं जो मेरे घर पर नाजिल हुए। ये तो सच है कि जिस दिन से ये औरत मेरे घर में दाखिल हुई है मैंने उसे पहले दिन से रुलाना शुरू कर दिया है। मैं नादान शख्स अपनी बेहिस्सी, अपनी सख्ती और अपने जुल्म से उसे हर दिन सताता रहा हूँ और आज तक मैं यही करता चला आ रहा हूँ। ये मेरा कसूर है, मगर अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि आखिर वो 3 अजाब कौन से हैं जो इसके आंसू की वजह से मेरे घर पर नाजिल हुए। आज उन्होंने मेरी ज़िंदगी को बर्बाद करके रख दिया। वो शख्स हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सामने आजिज़ी से बैठा हुआ अपनी बर्बादी की हकीकत को समझने की कोशिश कर रहा था। उसने रलज हुए हाथों से अपने चेहरे को छुपाया और मज़ीद कहा, हज़रत मेरा सुकून, मेरी दौलत, मेरी इज़्ज़त सब कुछ ख़त्म हो गया है। मैंने अपनी बीवी को कोसने और दुख देने में अपनी ज़िंदगी लगा दी। खुदा है अल्लाह के बंदे, जल्दी बताओ वो कौन से 3 अजाब हैं जो अब भी मेरे घर के ऊपर नाजिल हो रहे हैं, जिन्होंने मेरा सत्यानाश कर दिया, मेरी अमीरी को मेरी गरीबी में बदल दिया, जिन्होंने मेरे घर को गरीबी की दलदल में फंसा दिया, जिन्होंने मुझे बादशाह से फ़कीर बना दिया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये बात सुनकर गहरी सांस ली और नरमी से फरमाया, है बंदे, और 3 अजाब ये हैं जो तेरे अपने ज़र्फ और तेरी बीवी के आंसू के सबब तेरे घर पर नाजिल हुए। रिज़्क़ की तंगी और बरकत का जाना। जिस दिन से तूने अपनी बीवी को रुलाना शुरू किया उस दिन से तेरे घर से बरकत उठा ली गई। अल्लाह ने रहमत के फरिश्तों को तेरे घर से दूर कर दिया। तेरे पास जो दौलत थी, जो जायदाद और थी, वो सब कुछ छिन गया। जब दूसरों को देने वाला था आज लेने वालों में शामिल हो गया। जुल्म का पहला नतीजा है जो अल्लाह की तरफ से तेरे ऊपर बरसाया गया। दूसरा अज़ाब अल्लाह की रहमत का ख़त्म हो जाना। जिस दिन से तूने अपनी बीवी को मजलूम बना दिया और ख़ुद जालिम बन बैठे उस दिन से तेरे घर से अल्लाह तबारक व तआला की रहमत उठा ली गई, रोशनी ख़त्म हो गई, मोहब्बत और सुकून आज घर को अल्लाह की लानत ने अपनी लपेट में ले लिया है। अब यहाँ रहमत के फरिश्ते तेरे घर में नहीं आते जो घर के गज़ब में बरकत डालते हैं। तीसरा अज़ाब घर के सुकून ख़त्म होना, इज़्ज़त का ख़त्म होना। तेरी बीवी के बहते आंसू तेरे घर के सुकून और इज़्ज़त को बहा ले गए। तेरे घर की इज़्ज़त जो कभी लोगों के लिए मिसाल थी आज ज़िल्लत का निशाना बन चुकी है। वो जो कभी बादशाहों की तरफ जीता था आज फ़कीर होकर रह गया है। तेरे घर में ना सुकून रहा, ना खुशहाली, ना इज़्ज़त जो एक वक्त में तुझे मुयस्सर थी। यह सब उसका जुल्म के नतीजा है जो तूने अपनी बीवी पर किया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गहरे लहजे में फरमाया, याद रख मजलूम के आंसू अर्श तक पहुँचते हैं और जालिम के लिए अजाब का दरवाज़ा खोल देते हैं। अगर तू चाहता है कि ये अजाब ख़त्म हो जाए और तेरे घर पर अल्लाह की रहमत लौट आए तो फ़ौरन अपनी बीवी से माफ़ी मांग, उसके आंसू पूछ और अल्लाह के सामने अपने गुनाहों की माफ़ी तलब कर। अल्लाह ताला बड़ा करीम है, लेकिन उसकी रहमत सिर्फ उनके लिए है जो सच्चे दिल से तौबा करते हैं और अपने जुल्म का अज़ाला करते हैं। ये सुनकर वो शख्स ज़मीन पर गिर गया और अपनी इस्लाह का इजहार करने लगा। मेरे मोहतरम भाइयों, याद रखो कि मजलूम बनकर मरना, जालिम बनकर ना मरना। अगर जालिम बनकर मरोगे तो क़यामत के दिन तुम्हें हज्जाज बिन यूसुफ जैसे जालिम लोगों के साथ उठाया जाएगा, और अगर मजलूम बनकर मरोगे तो कल क़यामत के दिन मौलाना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ खड़े किए जाओगे। जालिम और मजलूम का फ़र्क दुनिया में ही वाजिब हो जाता है, लेकिन आखिरत में ये फ़र्क क़यामत की रोशनी में सबके सामने होगा। नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मियाँ बीवियों को एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमाए और हमारा ख़ात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। शुक्रिया।